جی آدی نگر، میری عمر 30 سال ہو گئی ہے، میرا رشتہ نہیں ہو رہا، تو پیسے اکٹھے کرو ہو جائے گا. بابا غریبوں کا نہیں ہوتا، لاکھ وظیفے پڑھتے رہے، میں کتنے عرصے سے وظیفے پڑھ رہا ہوں، میرے تو نہیں ہوا. ان کو پتا ہے کہ مولوی سے کیا ملے گا، تو کپڑے لوگوں کے دیے ہوئے پہنتا ہے، کوئی کپڑے لے آتا ہے، کوئی ہدیہ لے آتا ہے، کوئی ٹوپی لے آتا ہے، ہم پہن لیتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں چلو شاید ہم بڑے آدمی ہیں. تو اس لیے سب سے پہلے تو میرا بھائی پیسے اکٹھے کرو، مزدوری کرو، اچھی تنخواہ کماؤ، اچھی جگہ جب جاب ملے گی نا لوگ خود رشتہ دیں گے، پھر وہ ڈھونڈیں گے. بھوکے ننگے کو کون دے، جس کا نہ گھر ہو نہ در ہو، ان کی لڑکی کو لے کے کیا سڑک پہ بیٹھے گا، فٹ پاتھ پہ رہے گا. پیسے اکٹھے کرو، پھر سورۃ الرحمن پڑھ کے دعا مانگا کرو. یہ وظیفے بھی تب کام آتے ہیں جب اسباب پر پورا عمل کرو. ایک آدمی یہ کہے مجھے شفا ہو جائے، زمزم نہ پیے، زمزم بھی پیو اور پھر شفا بھی مانگو. میری بیوی پڑھی لکھی ہے، سمجھدار ہے، شادی کے 20 سال میں کوئی شکایت نہیں، ملک سے باہر جاؤں، میری ساری ذمہ داریاں نبھائی ہیں، لیکن رشتے داروں کو اس وقت شکایت ہوتی ہے میری بیوی کو، اب مزاج بہت سخت ہے. تو کوئی بات نہیں، مزاج ہوتا ہے، کسی کا نرم ہوتا ہے، کسی کا سخت ہوتا ہے. تو اس کے لیے یہی ہے کہ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. یہ آیت پڑھ کے پانی میں دم کر کے بیوی کو پلایا کرو اور دم بھی کیا کرو. من مکہ حبیبی نور سطع المدینہ.